अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। अल्लाह ताला फरमाते हैं वस्तग़फिरिल्लाह, और बख्शिश मांगी अल्लाह से ए नबी। यानी इस आयत में अल्लाह ताला हमारे नबी से मुखातिब हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नबी अल्लाह ताला से बख्शिश मांगे। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला काना है गफूरन, मुआफ़ करने वाला, रहीमन, मेहरबान। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए नबी बगैर तहकीक किए आपने जो ख़यानत वालों की हमायत की, जैसा कि मैंने कल बताया था कि 104 आयत से लेकर 113 आयत तक ये आयत उसी वाक़े के शान नज़ूल के बारे में है। यानी जिस तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी बातों से मुतासर हो गए थे, करीब था कि आप उनके हक़ में फ़ैसला दे देते, लेकिन अल्लाह ताला ने अपनी वही के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगाह कर दिया कि बनी अबैरक गलत हैं और यहूदी जो है वो हक़ पर है। तो इसलिए इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नबी आप अल्लाह ताला से अपने गुनाह की माफ़ी मांगिए, वो गुनाह जो आपने ख़यानत करने वालों की हमायत करके किया। तो हमें इससे ये मालूम हुआ कि जब तक हमें ये यकीन ना हो जाए कि दो फ़रीक़ों में से कौन हक़ पर है, इस वक़्त तक हमें इनमें से किसी एक की भी हमायत नहीं करनी चाहिए। हाँ, अगर कोई फ़रीक़ धोखे और फ़रेब की वजह से या फिर अपनी होशियारी की वजह से अगर अपने हक़ में फ़ैसला करा भी लेगा, लेकिन वो फ़ैसला अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं होगा। जिस तरह के हदीस में है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खबरदार, मैं भी एक इंसान हूँ, जिस तरह मैं सुनता हूँ उसी के हक़ में फिर फ़ैसला करता हूँ। हो सकता है कि तुम में से कोई तेज़ हो, यानी होशियार हो, और मैं उसकी बातों में आकर उसके हक़ में फ़ैसला दे दूँ, हालांकि वो हक़ पर ना हो। तो फिर ये उसको चाहिए कि ये आग का अंगारा है, चाहे तो वो ले ले, चाहे तो ना ले। अल्लाह ताला फरमाते हैं वला तुजादिल, ना आप झगड़ा करें, अनिल्लज़ीना, उन लोगों के बारे में, यक्तानूना, जो कि ख़यानत करते हैं, अनफुसहुम, अपने नफ्सों में। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला ला युहिब्बु, नहीं पसंद करता, मन, उस शख्स को, काना जो है, खवानन, ख़यानत करने वाला, असीमन, गुनहगार। इन आयात को समझने के लिए उस वाक़या को सुनना लाजमी है जो कि 104 आयत में मैंने ज़िक्र किया है। ये सारी आयात 113 तक उसी वाक़े के बारे में है। अल्लाह ताला फरमाते हैं यस्तख़फ़ूना, वो छुपाते हैं, मिनन्नासी, लोगों से, यानी वो अपनी हरकतों की वजह से, अपनी होशियारी की वजह से लोगों से तो बातें छुपा सकते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं वला यस्तख़फ़ूना, नहीं वो छुपा सकते, मिनल्लाही, अल्लाह से, वाहुवा, और वो अल्लाह ताला, माहुम, इनके साथ होता है, इस जब युबय्यितूना, वो रात गुजारते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये अल्लाह तो उस वक़्त भी उनके साथ होता है जब वो रातों को छुप कर वो बातें करते हैं, माँ, वो बातें, ला यर्ज़ा, जो नहीं पसंद करता अल्लाह ताला, मिनल कौली, बात से, वकान अल्लाहु, और है अल्लाह ताला, बिमा यामलूना, जो भी वो अमल करते हैं, मुहीतन, घेरे हुए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो लोगों से तो बातें छुपा सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला से वो अपना कोई भी अमल नहीं छुपा सकते। हाँ तुम हाउलाई, क्या तुम वही लोग हो, जदाल तुमने झगड़ा किया, अनहुम, इनके बारे में, फिल हयाती दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी में। यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि दुनिया में तो तुमने इन मुजरिमों का साथ दिया, इनकी हमायत की। फमन युजादिल, बस कौन झगड़ा करेगा, अल्लाह, अल्लाह से, अनहुम, इनके बारे में, यौमल क़ियामती, क़यामत के दिन। यानी दुनिया में तो तुमने इन लोगों की हमायत की,
دنیا میں تو ساتھ دیا، لیکن اللہ کے ہاں کون ان کا ساتھ دے گا؟ امن یا پھر کون یکون ہوگا علیہم ان پر وکیلن کارساز۔ ومن یعمل اور جو کہ عمل کرے سوءاً برے، اور یظلم یا پھر ظلم کرے نفسہ اپنے نفس پر، ثم پھر یستغفر اللہ پھر وہ بخشش مانگے اللہ سے، یعنی اگر کوئی گناہ کر بھی لے، کسی کے ساتھ زیادتی کر لے، لیکن پھر وہ اللہ سے معافی مانگے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یاجد اللہ، پائے گا وہ اللہ تعالیٰ کو غفوراً معاف کرنے والا، رحیماً مہربان۔ ومن یکسب اور جو کہ کمائے اسمن گناہ، فإنما پس بے شک یکسبہ اس کے گناہ کا وبال علی نفسہ اسی کے نفس پر ہوگا، جس طرح کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ، کہ کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، یعنی ہر کسی کو اپنے اپنے عملوں کا بوجھ اٹھانا پڑے گا۔ وَكَانَ اللَّهُ اور ہے اللہ تعالیٰ علیماً جاننے والا، حکیماً حکمت والا۔ وَمَن یکسب اور جو کہ کرے خطیئۃً گناہ، خطیئۃً غلطی، اور اسمن یا گناہ، ثم پھر یارمی اس کا الزام لگا دے، ثم یارمی پھر الزام لگا دے بھی اس گناہ کا برین کسی بری پر، فقد احتمل تحقیق اٹھایا اس نے بہتاناً بہتان، و اسم مبینہ اور واضح گناہ، یعنی جس طرح کہ بنی ابیرک نے کیا کہ چوری خود کی، لیکن وہ چوری کی ہوئی زرہ ایک یہودی کے گھر پھینک کر اس پر الزام لگا دیا، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو کوئی اس طرح کرے گا تحقیق اس نے بہتان اور بہت بڑا گناہ کیا۔ ولولا اور اگر نہ فضل اللہ ہوتا فضل اللہ کا علیکہ آپ پر، و رحمتہ اور اس کی رحمت۔ اس آیت میں بھی اللہ تعالیٰ ہمارے نبی سے مخاطب ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ کا فضل آپ پر نہ ہوتا تو آپ بھی قریب تھا کہ ان لوگوں کی باتوں میں آ جاتے، یعنی بنی ابیرک وغیرہ کی باتوں سے متاثر ہو کر آپ ایک بے گناہ پر الزام لگا دیتے، لیکن یہ اللہ کا احسان تھا اور اللہ کا فضل تھا آپ پر۔ ولولا اور اگر نہ فضل اللہ ہوتا فضل اللہ کا علیکہ آپ پر، و رحمتہ اور اس کی رحمت، لہمت تو تحقیق ارادہ کیا، طائفتن ایک جماعت نے، منہم ان میں سے، اس جماعت سے مراد بھی بنو ابیرک کی جماعت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ارادہ کیا تھا ایک جماعت نے ان میں سے، ان یضلوا کا یہ کہ وہ گمراہ کر دے آپ کو، یعنی حق آپ سے چھپا لے۔ وما یضلون نہیں وہ گمراہ کرتے الا مگر انفسہم اپنے ہی نفسوں کو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ اپنے ہی نفسوں کو دھوکے میں ڈال رہے ہیں، وہ آپ کو حق سے نہیں گمراہ کر سکتے۔ یعنی یہ اللہ تعالیٰ کا ایک انبیاء پر خاص فضل ہے، یعنی انبیاء پر ایک اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ اگر انبیاء سے کبھی حق چھپ جائے، یعنی وہ حق کو نہ جان سکے، تو اللہ تعالیٰ اپنی وحی کے ذریعے انبیاء کو آگاہ فرما دیتا ہے۔ تو اس آیت میں بھی اللہ تعالیٰ نے اسی فضل کا ذکر کیا ہے۔ وما یضرون کا نہیں وہ نقصان پہنچا سکتے آپ کو، من شیء کچھ بھی، وانزل اللہ اور نازل کی اللہ تعالیٰ نے، علیکہ آپ پر، الکتاب کتاب، والحکمت اور حکمت، وعلمک اور سکھائی آپ کو، ما وہ باتیں، لم تکن جو نہیں تھے، تعلموا آپ جانتے، وکانا اور ہے، فضل اللہ فضل اللہ کا، علیکہ آپ پر، عظیماً بہت بڑا۔ یعنی اب یہاں پر اللہ تعالیٰ دوسرے فضل اور احسان کا ذکر کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے آپ پر کتاب حکمت سے مراد سنت، یعنی کتاب و سنت کو نازل فرمایا، اور ضروری باتوں کا علم دے کر آپ کو ان باتوں سے آگاہ فرمایا۔ یعنی یہ اللہ تعالیٰ کا ایک احسان اور فضل ہے آپ پر، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جس طرح کے دوسرے مقام پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور اسی طرح وحی کی ہم نے آپ کی طرف ایک قرآن پاک کی اپنے حکم سے۔ آپ نہیں جانتے تھے کہ کتاب کیا ہے اور ایمان کیا ہے،
یعنی اللہ تعالیٰ کے قرآن پاک کے نازل کرنے سے پہلے آپ اس قرآن کے بارے میں کچھ نہیں جانتے تھے۔ یعنی یہ اللہ تعالیٰ کا ایک احسان ہے اور ایک فضل ہے آپ پر، جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کیا، یعنی قرآن اور سنت کا علم عطا کیا۔ وکانا اور ہے فضل اللہ، فضل اللہ کا علیہ کا آپ پر عظیماً بہت بڑا۔ یعنی یہ ساری آیات اسی واقعے کے بارے میں ہیں۔ یعنی قریب تھا کہ اللہ کے نبی سے حق چھپ جاتا اور اللہ کے نبی بنی ابیرک وغیرہ کی باتوں میں آ کر ایک یہودی پر ایک فرد جرم عائد کر دیتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی وحی کے ذریعے آپ کو حق سے آگاہ فرمایا اور ان لوگوں کی گناہ کو آپ پر ظاہر فرمایا۔